حضرت سید حسنین محی الدین قادری گیلانی، شہزادہ حضرت سید حسنین محی الدین قادری گیلانی، آستانہ عالیہ قادریہ گیلانیاں سدرہ شریف، اپنی اپنی جگہ پر تشریف رکھیں۔ بارگاہ سید عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں نذرانہ قیدر پیش کرنے کے لیے تشریف لاتے ہیں محمد صفدر، اور تشریف لا کر حضور علیہ السلام کی بارگاہ میں نذرانہ قیدر کی پھول نچھاور کرتے ہیں۔ سارے حضرات جو میرے سامنے کھڑے ہیں وہ بیٹھ جائیں، کافی جگہ ہے، بیٹھ جائیں اپنی اپنی جگہ پر۔